पहली बार देखा मत है बनता गया देख ये देख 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 बिल्कुल बोले ना आपकी पूरे बोले बाबा ही कहने बोले बाबा देख देख कमाल हो गया भाई बिल्कुल बोले कमाल हो गया भाई देख देख अरे ना मेरे अंदर से भावना आई थी माँ कुछ ना बनाएगा मैं कलम बना अब पहले ये वीडियो देखी। इस वीडियो के अंदर एक आसमान, बादल और जो भी कुछ थोड़ा बहुत शेप वेप समथिंग, इससे क्या साबित हो रहा है? कुछ भी नहीं है ना। और वो इसको शिवा बता रहा है। शिवा, ये शिवा की शक्ल है। अकल से काम लेना। मैं एक सवाल सामने रखता हूँ, अगर शिवा की ये शक्ल है तो ये कैसे, इसका सबूत क्या है कि शिवा की शक्ल है? ऐसे तो किसी भी शेप को कोई कुछ भी कह सकता है। किसी शेप को कोई जीसस कह दे, किसी शेप को कोई अल्लाह कह दे, किसी शेप को कोई मोजेस कह दे, उज़ैर कह दे, थोर कह दे। शेप क्या है? इतने सारे दुनिया के अंदर इंसान हैं, अपनी दिमाग की इमेजिनेशन से फेक तस्वीर बनाई हुई हैं। किसी ने किसी को शिवा का नाम दे दिया, किसी ने किसी को राम का नाम दिया हुआ, किसी ने कुछ गनीशा और पता नहीं क्या क्या। अपनी इमेजिनरी तस्वीरें बना के, इमेजिनरी नाम क्रिएट करके उनको लगा दिया और फिर कह दिया कि वो खुदा है। अगर वो असली खुदा है अगर वो असली खुदा है, और ये जिसका जैसे कि वीडियो एक दावा किसी ने किया, ये साबित करने के लिए कि कोई शिवा है, तो सवाल है कि असली शिवा का है। अगर असली शिवा होगा तो वो असली शिवा पहले आए तो सही सामने किधर है, जिसको देख के पता लगेगा कि नहीं ये जो शेप जो भी बन रही है वो शिवा की तस्वीर है। ऐसा तो कोई सबूत ही नहीं। तो इस तरह तो कोई भी मुंह उठा के कुछ भी कह सकता है किसी भी नाम को। ऐसे नहीं चलता। जो खुदा कायनात में होगा, असली खुदा, वो इतनी कुदरत रखेगा और रखनी चाहिए कि वो जो उसका नाम है, खुदा का नाम पे सारे खुदा के नाम पे दावे करते हैं ना जितने भी आते हैं, कि कोई किसी को खुदा बना रहा है, कोई किसी को। दुनिया में देखो कितने सारे खुदा बना के रखे हुए इंसानों ने। तो जिन्हें जिन्हें उन्होंने खुदा करार दिया हुआ है और दावा किया हुआ कि वो खुदा हैं, जो वो बता रहे हैं वो खुदा है बल्कि हैं, और फिर एक दूसरे को मारते हैं। तो सवाल है कि वो खुदा खुद क्या नाम बता रहा है अपना, जिसका इस कायनात पे कंट्रोल है। अगर वो वाकई में एग्जिस्ट कर रहा है तो नेचर के मुताबिक, नेचर की गवाही के मुताबिक, जो नाम खुदा का नेचर के ऊपर ज़ाहिर होता है, नेचर की मखलूक़ात पर, या नेचर के जो दरिन परिन चरिन हशरातुल अर्ज़ वगैरह जो हैं उनमें किसी पर लिखा हुआ आता है और कोई अपने मुंह से बोल के गवाही दे रहे हैं, वो तो अल्लाह की दे रहे हैं, क्लियरली अल्लाह की दे रहा है। देखो सबूत, चंद सबूत। अल्लाह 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 तो इन सबूतों की रोशनी के अंदर तो ये बात साबित है कि जो गवाही नेचर की मखलूक दे रही है वो अल्लाह के नाम की है, वो तो शिवा का नाम की नहीं दे रही है। किसी चीज़ को तक के इंसान क्या दावे कर रहा है, छोड़ो ना। मैं तो ये देखूंगा कि नेचर की मखलूक किसकी गवाही दे रही है। नेचर की आर्मी ने जिस खुदा के नाम की गवाही दी है, मेरे नज़दीक सिर्फ वही खुदा है, और मेरे नज़दीक अल्लाह के सिवा कोई और खुदा है ही नहीं, क्योंकि नेचर ने अल्लाह की गवाही दी। नेचर इंसानी ज़ुबान में कैसे कलाम कर रही है? अरबी कलाम अल्लाह ने अरबी ज़ुबान में कुरान नाजिल किया। अरब में एक अरबी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अरबी के अंदर नाम अल्लाह का लिखा हुआ आ रहा है नेचर की मखलूक़ात पर। 21वीं सदी में अल्लाह ही के बारे में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताया कि अल्लाह खुदा है। चलो आज की 21वीं सदी के तमाम इंसानों को उठा लो, तमाम इंसानों को, 7 बिलियन से ज़्यादा जितने लोग हैं, सारी रोए ज़मीन के तमाम इंसान एक तरफ जो दावा करते हैं, कोई कहता है कि शिवा खुदा है, कोई कहता है मोजेस खुदा है, कोई कहता है जीसस खुदा है, कोई कहता है थोर खुदा है। सब इंसानों को एक तरफ रखो और हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को एक तरफ रखता हूँ मैं। उनका दावा, उन्होंने जो बताया वो अल्लाह खुदा, अल्लाह के बारे में बताया कि अल्लाह खुदा है। बाकी तमाम इंसान के अंदर बहुत सारे लोगों ने अल्लाह के मुकाबले में बहुत सारे नामों को दावा किया कि खुदा है। अब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं या दुनिया के बाकी दीगर तमाम इंसान सच्चे हैं जिन्होंने अल्लाह के सिवा किसी और को खुदा बनाया है? तो मेरी नज़रों में 21वीं सदी के अंदर नेचर के ज़रिए
نیچر کی مخلوقات کی گواہی، نیچر کی مخلوقات پر نشانیوں سے نام جس خدا کا ثابت ہو رہا ہے وہ ہے جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے دعویٰ کیا 1400 سال پہلے. اور آج 21ویں صدی کے بلینز آف پیپل اپنا دعویٰ کر رہے ہیں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے مقابلے پر. اور وہ یہ دعویٰ کر رہا ہے، کوئی کہہ رہا ہے کہ شیوا خدا ہے، کوئی کہہ رہا ہے رام خدا ہے، کوئی کہہ رہا ہے جیزس خدا ہے، کوئی کہہ رہا ہے عیسیٰ خدا ہے، کوئی کہہ رہا ہے عزیر خدا ہے. یہ سب خدا کے دعویٰ کر رہے ہیں، تو نیچر سے وہ خدا اپنی گواہی کیوں نہیں دے رہا؟ نیچر سے وہ خدا اپنے نام کی گواہی کیوں نہیں دلوا رہا؟ نیچر پہ وہ خدا اپنا نام لکھ کے کیوں نہیں دکھا رہا؟ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 1400 سال پہلے نام بتایا اللہ، وہ تو لکھ کے بھی دکھا رہا ہے، وہ تو بلوا کے بھی دکھا چکا. تو ریئل ورلڈ میں کون تبدیلی کرتا ہے؟ ریئل ورلڈ میں کون پریکٹیکل دکھا رہا ہے؟ ریئل ورلڈ میں ٹرانسفارمیشن کون کر رہا ہے؟ ریئل ورلڈ میں لاز آف نیچر کو کون بدل رہا ہے؟ ریئل ورلڈ میں سائنس کے خلاف کون دکھا رہا ہے اپنے معجزات؟ وہ تو اللہ ہے. تو کہاں ہے ثبوت جن کے دعوے کیے جاتے ہیں؟ غیر مسلموں کی جانب سے جو دعوے کیے جاتے ہیں اللہ کے سوا دوسرے خداؤں پہ، کہاں ہیں ان کے ثبوت؟ دو نا مجھے. ان کے ناموں کے ثبوت وہ خدا خود دیں گے، وہ خدا خود دیں گے جو اگر وہ ہیں، اگر وہ اصلی خدا ہیں اللہ کے مقابلے میں تو آئے نا. پھر اب تک تو کوئی نہیں آیا. چینل پہ چیلنجز بھرے پڑے ہوئے لیجنڈ کے اللہ کے فضل سے، اب تک کوئی نہیں آیا اللہ کے مقابلے پر. اب تک کسی نے اپنے بادلوں کا لشکر نہیں بھیجا لیجنڈ کے گھر پر کہ وہ اپنے نام کو لکھ کے دکھا دیتا. یہ چیلنج ہے، کوئی نہیں لکھ سکتا اللہ کے سوا. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے جو نام بتایا نا، جس نام پر دعویٰ کیا ہے، بتایا کہ اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں، لا الہ الا اللہ، اس اللہ نے آج 21ویں صدی کے اندر بھی دکھا دیا کہ اللہ کے سوا کوئی خدا نہیں ہے. حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا وہ دعویٰ جو 1400 سال پہلے انہوں نے کیا تھا عرب کے دور کے اندر تمام کافروں کے سامنے، جس کی وجہ سے ان کے دشمن بنے تھے وہ لوگ، بتوں کو پوجنے والے، خیالی خداؤں کو پوجنے والے، انسانوں کو بیوقوف بنانے والے، اپنی چودراہٹیں چلانے والے مذہب اور روحانیت کے نام پر. ان کی چودراہٹیں خطرے میں تھی، ان کے بزنس خطرے میں پڑ گئے تھے کیونکہ بیوقوف بنایا ہوا تھا لوگوں کو. چندے خیرات جمع ہوتے تھے باطل خداؤں کے نام پر. یہ ہے حقیقت، سنو مجھ سے. 21ویں صدی تک میں بلائنڈ بلیورز بنے ہوئے پتہ نہیں کتنے اللہ کے مقابلے پہ خیالی خداؤں کی پوجا کر رہے ہیں اور مار رہے ہیں ایک دوسرے کو. مارنے سے پہلے عقل تو یہ استعمال کر لیں. کتنی عقل استعمال کی ان لوگوں نے؟ مذہب اور خدا کے معاملے میں کوئی عقل استعمال نہیں کی. اگر کرتے تو عقل استعمال کرتے. جانور کو بھی کامن سینس ہے، کتے بلی کو بھی کامن سینس ہے کہ اللہ خدا ہے، پر یہ انسان ہو کر ان کو سینس نہیں ہے. تو تم ان کی باتوں میں آؤ گے. یہ جو کسی بھی تصویر کو منہ اٹھا کے کہتے ہیں یہ شیوا ہے، یہ عیسیٰ ہے، فلاں. ارے بھائی اللہ کے سوا کوئی خدا ہے نہیں. اور جتنے بھی جو دوسرے ہیں وہ یا تو انسان ہے یا تو انسان ہے. ہوگی کسی کے پاس کوئی نہ کوئی اس کی عبادت کی وجہ سے کوئی طاقت وغیرہ مل گئی ہوگی اللہ سے، چاہے وہ اللہ کو مانتا تھا یا خدا نہیں مانتا تھا. لیکن اس کے علاوہ یا تو انسان ہوں گے یا خیالی خدا ہوں گے. اصلی خدا کوئی نہیں اللہ کے سوا. ٹھیک ہے، یہ بات سمجھ لو. ورنہ میرے سوالات سامنے ہیں، ثبوت سامنے ہے. جس کو شوق ہے کسی اور خدا کے دعویٰ کرنے کا اللہ کے سوا، تو وہ اپنے اس خدا سے دعا کرے، ریکویسٹ کرے، بلکہ اپنی پوری قوم کو جمع کرے اور ان سے بولے کہ اس خدا کو بولو اپنے نام کو لکھ کر دکھائے بادلوں پہ، نیچر کے اوپر، بلکہ کتے بلی شیر ماں کے پیٹ سے نکلے ہوئے بچوں سے بھی بلوا کر دکھائے. تب میں مانوں گا کہ وہ خدا ہے. اور میں پھر تب اللہ کا بھی انکار کر دوں گا اس کی خدائی پر. اگر کسی اور معبود نے ایسا کر کے دکھا دیا، اس دن میں اللہ کی خدائی کا انکار کر دوں گا. ایکسیپٹ کرو چیلنج، لے کر آؤ ثبوت. لیکن ثبوت، اتنے ثبوت تو کم از کم لائے جو اب لیجنڈ لے کر آئے اللہ کے فضل سے. لاؤ اتنے ثبوت. پوری نیچر کا لشکر کھڑا ہوا ہے. آؤ اس آرمی کو ڈیفیٹ کر دو. جس دن ڈیفیٹ کر لیا اس دن میں ایکسیپٹ کر لوں گا. یہ پھر بہت بڑی بات ہے. اتنی ڈیفیٹ نہیں کر سکتے آرمی. اتنا ہی کروا لو، ان کو بولو کہ بادلوں کے لشکر بھیج دیں میرے گھر پہ، لیجنڈ کے گھر پہ، اور وہ اپنا نام لکھ کے دکھائیں بادلوں کے ذریعے، بغیر ہاتھوں کا استعمال کیے، بغیر سائنس کا استعمال کیے، بغیر مشینوں کا استعمال کیے. خدا ہے نا بھائی وہ، اگر اللہ کے مقابلے پہ تو وہ تو ساری پاور رکھتے ہیں، تو یہ اپنا نام نہیں لکھ سکتے. اللہ نے تو کئی بار لکھ کے دکھا دیا. تو بس اس لیے میں اللہ کو خدا مانتا ہوں. باقی دنیا کے انسان جو مرضی دعوے کرتے رہے، وہ فلاں خدا، میں کیوں مانوں بھائی؟ وہ انسان تو جھوٹ بولتا ہے، رشوت لے لیتا ہے، دھوکہ دے دیتا ہے. میں تو انسانوں پہ بلیو نہیں کر سکتا اس معاملے میں کہ وہ کسی کو بھی خدا بنا دیا تو میں مان لوں. نہیں، نیچر کی گواہی مانوں گا. نیچر جھوٹ نہیں بولتی، نیچر رشوت نہیں لیتی، نیچر غیر جانبدار مخلوق ہے، اور اس کا مالک و خالق تو وہی ہے جو خدا ہے. اگر کوئی خدا ہے تو جو ہے اس نے دکھا دیا، میں نے مان لیا. جس دن لاؤ گے اس دن دیکھیں گے. فی الحال تو کوئی لا نہیں سکا اور نہ کبھی لا سکے گا. اس لیے کلمہ پڑھ کے اسلام میں داخل ہو جاؤ تاکہ مرنے کے بعد جہنم میں جانے سے بچ سکو. یہ ہے حقیقت.